हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा खूबसूरत बाबरकत नाम में आप सबको पादी नोबल सैमुअल का, लिजा का, सुहेल का, अखिल साहब का और हम सब जो भी हमारे साथ मौजूद हैं उन सबको हमारी जानिब से सलाम पहुँचे। हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च की ऑनलाइन सर्विस, आप जानते हैं कि हम सब मिलकर खुदा उनका नाम लेते हैं, उसके नाम को जलाल देते हैं और आप हमारा साथ देते हैं। हम खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं इस बात के लिए। तो आइए आज की इबादत का आगाज़ करते हैं खुदा उनके ज़िंदा खूबसूरत पाक कलाम की तिलावत करते हुए। ज़बूर 145 उसकी 14 आयत से लेकर बाब के आखिर तक। खुदावन गिरते हुए को संभालता और झुके हुए को उठा खड़ा करता है। सबकी आंखें तुझ पर लगी हैं, तो उनको वक्त पर उनकी खुराक देता है। तो अपनी मुट्ठी खोलता है और हर जानदार की ख्वाहिश पूरी करता है। खुदावन अपनी सब राहों में सादिक और अपने सब कामों में रहीम है। खुदावन सबके करीब है जो उससे दुआ करते हैं, जिन सब के जो सच्चाई से दुआ करते हैं। जो उससे डरते हैं वो उनकी मुराद पूरी करेगा, वो उनकी फरियाद सुनेगा और उनको बचा लेगा। खुदावन अपने सब मोहब्बत रखने वालों की हिफाजत करेगा, लेकिन सब शरीरों को हलाक कर डालेगा। मेरे मुंह से खुदावन की सताइश होगी और हर बशर उसके पाक नाम को अब्दुलबाद मुबारक कहे। आइए हम दुआ मांगे। बहरबार के खालिक और मालिक जिंदा पाक खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं कि पैर खुदावन तू हर वक्त और हर जगह हमारे साथ है। तुम्हारी हमदो सना पर तफनशी होता है। खुदावन हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने आज तक हमें जिंदों की ज़मीन पर रखा, हमें कुव्वत से तंदुरुस्ती, हिम्मत और ताकत बख्शी। और पैर खुदावन आज के इस वक्त के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हुए तेरे पाक रूह की मामूली चाहते हैं। तेरे लोगों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं जो तेरी इबादत करना चाहते हैं। खुदावन तू हमारे मुंडों के फल को कबूल करना। क्वायर के लिए, साजो आवाज़ के लिए तेरे पाक रूह की मामूली चाहते हैं। और फिर खुदा तमाम इक्विपमेंट को तेरे हाथों में देते हैं। जिंदा पाक खुदा वो तमाम लोग जो अपने घरों में और मुख्य जगहों पर है खुदा हमारे साथ इस बात में शामिल हैं। खुदा दुआ करते हैं उनके घरों के चौगिर्द तेरे फरिश्तों का पैरा रहे और कोई भी शैतानी कुव्वत उन्हें छूने ना पाए। खुदा सारे माहौल को तो अपने कब्जा में ले। खुदा मैं दुआ करता हूँ मोबाइल टीवी के लिए और अपने चर्च के तमाम लोगों के लिए कि खुदा तो इन सबके साथ हो और खुदा अपने जलाल वही बुजुर्गी पर इस्तेमाल कर। मेरे खुदा मैं दुआ करता हूँ कि साहब के लिए कि जब सारे इक्विपमेंट को कंट्रोल करें, खुदा तो अपने बंदा के साथ हो, बड़ी बरकत दे। और फिर खुदा इसी तौर से दुआ करता हूँ भाई सुहेल के लिए, लिजा के लिए, अपने लिए कि खुदा तो हमारी कमज़ोरी में अपने ज़ोर को ज़ाहिर कर अपने लोगों को बड़ी बरकत देना। यीशु के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में आमीन। एक बात जो मैं शुरू में अर्ज करना चाहता हूँ तमाम भाइयों के साथ जो कि अभी हमारे साथ इस बात में शामिल है, मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि अगर आप मेहरबानी करके थोड़ा सा पहले आप लॉगिन कर लिया करें तो बेहतर होता है, क्योंकि जब हम प्रेज वर्शिप कर रहे होते हैं फिर मुझे थोड़ी सी दिक्कत होती है आपको ऑनलाइन लेते हुए। तो आप मेहरबानी करके तो अगर आप जल्दी आ जाए करें तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँगा। इसलिए मैं थोड़ा सा स्पेस देता हूँ। हमारे साथ बहुत सारे हमारे चर्च के जो लोग फेसबुक पर हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनको भी हम वेलकम कहते हैं और खुदा का शुक्र अदा करते हैं तमाम बहनों भाइयों के लिए। तो आइए खुदावन की तारीफ करें और हम ज़बूर गाएंगे। तेरी हैकल दे विच कीता तेरी रहमत ते ध्यान, भरपूर हथ सज्जा तेरा सच्चाई नाल फरमान। ज़बूर 45। भरपूर हथ सजा दे
خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ خداوند کے لوگ اس کا مقدس ہے اور خداوند کا روح ہمیں بسا ہوا ہے. ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں اس خوبصورت تعلق کے لیے. آئیے ہم خداوند کی شکرگزاری کریں کہ وہ ہمیں سنبھالتا ہے. ہم اس سے سچائی کے لیے خداوند کا شکر ادا کریں. خداوند کے تمام معجزات کے لیے خداوند کا شکر ادا کریں جس نے ہماری زندگی میں کیے. خداوند شکستہ دلوں کو قوت اور شفا بخشتا ہے. خداوند ہماری حمد و ثنا پر تخت نشین ہوتا ہے. ہم اس کا شکر کریں اس کے عظیم اور قادر نام کے لیے. ہم شکرگزاری کی دعا میں اپنے خاندانوں کے لیے خداوند کا شکر ادا کریں گے. اور آج ہم خاص طور پر
خداوند کی شکرگزاری کریں گے عدیل کوکر کے لیے. خداوند نے انہیں خوبصورت بیٹی عطا کی ہے. ہم دونوں بیٹی کے لیے، اس کی والدہ کے لیے، عدیل کے لیے دعا کریں گے. خداوند انہیں اپنی پناہ میں لے، اس بیٹی کو عمر کی درازی بخشے. پیٹ کا پھل خداوند کی طرف سے ہے. ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں خداوند کی ساری برکت کے لیے. ہم خداوند کی شکرگزاری کریں ان تمام عزیزوں کے لیے جن کی برتھ ڈے تھی. خداوند نے انہیں قوت و طاقت بخشی گزرے کے پل کے لیے خداوند کا شکر کریں. خداوند کی شکرگزاری کریں مون کے لیے، میری ٹیچر کے لیے. ہم خداوند کا شکر ادا کریں لوئزا کے لیے اور مشیل کے لیے جن کی آج برتھ ڈے ہے. خداوند انہیں برکت دے اور ہمیشہ اپنی پناہ میں رکھے. ہم اپنے بچوں کے لیے، بزرگوں کے لیے دعا کریں. خداوند کی شکرگزاری کریں ان کی زندگی کے لیے. ہم اس کلیسیا کے لیے اور عالمگیر کلیسیا کے لیے خداوند کا شکر کریں. اس ملک کے لیے خداوند کی شکرگزاری کریں. ہم ان تمام شکرگزاریوں کو خداوند کے سامنے پیش کریں. خداوند کے زندہ کلام کے لیے، اس کے روح القدس کے لیے، اس کے بہہ ہوئے خون کے لیے خداوند کا شکر کریں. ساتھ ہی ہم خداوند کے زور اپنے گناہوں کو، تقصیروں کو پیش کریں. خداوند ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم خداوند کی مرضی کو اپنی زندگی میں پورا کریں. ہم ان تمام باتوں کے لیے جو کہ ہم نے خداوند کے حضور رکھی ہیں، خداوند کی برکت چاہیں. خداوند سے التجا کریں کہ خداوند ہماری حمد و ثنا پر تخت نشین ہو اور ہمارے ہونٹوں کے پھل کو قبول فرمائے. آئیے ہم دعا مانگیں اور میں درخواست کروں گا سہیل شریف سے کہ وہ اس دعا میں ہماری رہنمائی فرمائیں. خاص طور پر جن لوگوں کے لیے دعا کی گئی ہے، درخواست کی گئی ہے، مشیل کے لیے، میری ٹیچر کے لیے، مون کے لیے، لوزا کے لیے، اور بھی جن لوگوں کی برتھ ڈے ہیں اور بھی ویڈنگ اینیورسری ہیں. ہم عدیل کے گھرانے کی ان کی بیٹی کے لیے خدا ان کی شکرگزاری کریں. آئیے ہم خدا ان سے دعا مانگیں. آئے ہم سب اپنے سر کو جھکائیں، اپنی آنکھوں کو بند کریں اور ہم جہاں کہیں بھی ہیں وہاں پہ ہم خداوند کی حضوری کو محسوس کریں، کیونکہ ہمارا خداوند کل اور آج بلکہ بدل یکساں خداوند ہے. وہ جو تھا، وہ جو ہے، جو آنے والا خداوند ہے. ہم اس کے لیے اس کا شکر ادا کرتے ہیں. آج ہم اپنے آپ کو تیار کریں اس کی برکت کے لیے، کیونکہ ہمارا زندہ خداوند برکات کا خدا ہے. وہ طرح طرح کی نعمتوں سے ہمیں سیر و آسودہ کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ شیر ببر کے بچے تو بھوکے رہ سکتے ہیں لیکن اس کے حاجت کسی بھی نعمت کے محتاج نہ ہوں گے. اے خداوند، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں. تو جو ہمارا محکم قلعہ ہے، تو جو ہماری چھپنے کی جگہ ہے، تو جو ہماری چٹان ہے، ہماری پناہ گاہ ہے، ہم اس لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں خداوند. ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں زندگی کی دی ہوئی ایک ایک نعمت کے لیے خداوندہ، ایک ایک برکت کے لیے خداوندہ. ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں. تو جو اپنے لوگوں کو اپنی طرح طرح کی نعمتوں سے سیر و آسودہ کرتا ہے باپ، اس کے لیے ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں. دنیا میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو آج کا دن دیکھ نہ سکے، لیکن یہ تیرا فضل، تیری رحمت اور تیری برکت ہے خداوندہ کہ ہم یہاں پہ موجود ہیں اور تجھے باپ اور ابا کہہ کے پکار رہے ہیں. ہم اس کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں خداوندہ، تیری تمجید کرتے ہیں، تیری ستائش کرتے ہیں خداوند، کیونکہ تو روح ہے اور ضرور ہے کہ تیرے پرستار روح اور سچائی سے تیری پرستش بھی کرے خداوندہ. ہمیں اپنی پرستش کرنا سکھا، ہمیں روح اور سچائی سے اپنی پرستش کرنا سکھائے خداوندہ، تاکہ ہم تیرے نام کو اور زیادہ عزت و جلال دینے والے بن سکے خداوند. آج کی ساری عبادت کو تیرے ہاتھوں میں سونپ دیتا ہے خداوند. تو ہماری بڑی حفاظت اور نگہبانی کرنا ہے خداوندہ. جہاں کہیں بھی ہم لوگ ہیں خداوندہ، سارے ہیں، ہم سب پر اپنی رحمت کا ہاتھ رکھنا. ہمارے گھروں کے چوکیدہ خداوندہ، ہمارے چرچ کے چوکیدہ خداوندہ، ہم تیری آتشی باڑ کو مانگ لیتے ہیں، تیرے نگہبان فرشتوں کا پہرا مانگ لیتے ہیں خداوندہ، تاکہ ہم جہاں کہیں بھی تیرا نام لے اے خداوندہ، ہم دلیری کے ساتھ تیرا نام لینے والے بن سکے خداوند. دنیا میں جہاں کہیں بھی تیرا نام لیے جانے کو خداوندہ، یہاں لیا جا رہا ہے، وہاں پہ بھی ہے خداوندہ ہم تیری برکت، تیری حضوری مانگ لیتا ہے خداوندہ. خداوند تو ہم سب کے ساتھ ہو خداوندہ. خاص طور پہ خداوندہ زندگی کی نعمتیں تو جو ہمیں فراہم کرتا ہے خداوندہ. میں دل بھائی کے لیے خداوندہ شکر ادا کرتا ہوں کہ تو نے بیٹی جیسی نعمت عطا کیا خداوندہ. اس کے لیے ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں خداوندہ. خداوندہ اسی طرح اور جتنے لوگوں کے نام لیے گئے ہیں جن کی برتھ ڈیز ہے خداوندہ،
या वेडिंग एनिवर्सरीज हैं खुदावंदा, उनके लिए हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। ये जिंदगी की खुशियां खुदावंदा तेरी तरफ से एक फल है खुदावंदा, ये तेरी एक नेमत है, इसके लिए हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। आंटी लवीजा के लिए खुदावंदा, उनकी जिंदगी के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावंदा, अपनी खादमा के ऊपर अपनी रहमत का हाथ रखा खुदावंदा, उन्हें और ज्यादा बरकत है खुदावंद, ताकि वो इसी तरह बढ़ती रहें और तेरे खादम के साथ मिलकर तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने वाली बनती रहे खुदावंदा। तो हम सब पर अपनी रहमत का हाथ रखना, हमारे चर्च के एक एक मेंबर के साथ होना है खुदावंदा, कलीसिया के एक एक फर्द को है खुदावंदा तो छू और बरकत है खुदावंदा। जो लोग मीडिया के वसीला से हमें सुन रहे हैं खुदावंदा, हमारे साथ मौजूद है खुदा, उन सब की जिंदगियों पे तेरी बरकत मांग लेता है खुदावंदा। तू छू है खुदावंदा और मौजूद कर, क्योंकि तू मौजूद का खुदा है खुदावंदा। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, आज के कलाम के लिए तेरा शुक्र अदा करता है खुदावंदा। अपने खादम को अभी से तैयार करना है खुदावंदा, जब वो बोले खुदावंदा, वो तेरे पाक रूह की रहनुमाई के वसीला से आज हमसे हम कलाम हुआ खुदावंद। तो हम सब पर अपनी रहमत का हाथ रख, इबादत के बाकी मादा प्रोग्राम का खुदावंदा तेरे हाथों में सौंपते हैं। गीतों ज़बूरों का गाया जाना बजाया जाना खुदावंदा तेरी नजर में मकबूल ठहरा खुदावंद, और मेरी ये दुआ है खुदावंदा तेरे पास बखूर की मारे जा पहुंचे खुदावंद। तो हम सब पर अपनी रहमत का हाथ रख, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं क्योंकि तू कद्दूस है और रहीम है खुदावंदा। ये सब कुछ मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। मजबूत मेरा दिल है शौकत के नाल गावा, तारीफ अपने रब की हमद मैं सुनावा। ज़बूर 108 खुदा Hallelujah.
हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। सच में जब हम हमद व सना करते हैं तो खुदावंद तख्तनशी होता है। हम इस खूबसूरत हमद व सना के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। आइए खुदावंद के पाक कलाम को सुने। हम पहली तिलावत खुदावंद के पाक कलाम में से सुनेंगे। मुकद्दस यूहन्ना का अंजीली बयान, उसका 15 बाब, पहली 11 आयात। मुकद्दस यूहन्ना का अंजीली बयान, उसका 15 बाब, उसकी पहली 11 आयात। पहले हम उर्दू में इसको सुनेंगे और फिर यही वर्ड इंग्लिश में बेटी शाजिया चांद मरली तिलावत करेंगी। जॉन चैप्टर 15 वर्स 1 to 11। उर्दू में बड़ी तस्नीम ये वर्ड हमारे लिए तिलावत करेंगी, मेरी बहन तस्नीम का। और फिर इंग्लिश में जॉन चैप्टर 15 वर्स 1 to 11 बेटी शाजिया इस वर्ड को तिलावत करेंगी। तो आइए खुदा उनके पाक कलाम को सुनते हैं, पहले उर्दू में और इसके बाद इंग्लिश में। जी ओवर टू यू भाई। आवाज आ रही जी आ रही है। यूहन्ना 15 बाब, उसकी पहली 11 आयत। अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ, मेरा बाप बागबान है। जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती, उसे वो काट डालता है, और जो फल लाती है उसे छांटता है ताकि ज्यादा फल लाए। अब तुम उस कलाम के सबब से जो मैंने तुमसे किया पाक हो। तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में। जिस तरह डाली अगर अंगूर के दरख्त में कायम ना रहे तो अपने आप से फल नहीं ला सकती, उसी तरह तुम भी अगर मुझ में कायम ना रहो तो फल नहीं ला सकते। मैं अंगूर का दरख्त हूँ, तुम डालियाँ हो। जो मुझ में कायम रहता है, मैं उसमें, वो ही बहुत फल लाता है, क्योंकि मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते। अगर कोई मुझ में कायम ना रहे तो वो डाली की तरह फेंक दिया जाता है और सूख जाता है, और लोग उन्हें जमा करके आग में झोंक देते हैं और वो जल जाती है। अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहें तो जो चाहो मांगो वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ। जब भी तुम मेरे शागिर्द ठहरोगे। जैसे बाप ने मुझसे मोहब्बत रखी, वैसी ही मैंने तुमसे मोहब्बत रखी। तुम मेरी मोहब्बत में कायम रहो। अगर तुम मेरे हुक्मों पर अमल करोगे तो मेरी मोहब्बत में कायम रहोगे, जैसे मैंने अपने बाप के हुक्मों पर अमल किया है और उसकी मोहब्बत में कायम हूँ। मैंने ये बातें इसलिए तुमसे कही हैं कि मेरी खुशी तुम में हो और तुम्हारी खुशी पूरी हो जाए। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। अभी वक्त तक हम इंग्लिश में इस वर्ड को खुदा उनके पाक कलाम से सुनेंगे। जी बेटी शाजिया। John chapter 15 verses 1 to 11. Jesus, the real vine. I am the real vine, and my Father is the gardener. He breaks off every branch in me that does not bear fruit, and he prunes every branch that does bear fruit, so that it will be clean and bear more fruit. You have been made clean already by the teaching I have given you. Remain united to me, and I will remain united to you. A branch cannot bear fruit by itself. It can only do so only if it remains in the vine. In the same way, you cannot bear fruit unless you remain in me. I am the vine, and you are the branches. Whoever remains in me and I in him will bear much fruit, for you can do nothing without me. Whoever does not remain in me is thrown out like a branch and dries up. Such branches are gathered up and thrown into the fire where they are burned. If you remain in me and my words remain in you, then you will ask for anything you wish and you shall have it. My Father's glory is shown by your bearing much fruit, and in this way you become my disciples. I love you just as the Father loves me. Remain in my love. If you obey my commands, you will remain in my love, just as I have obeyed my Father's commands and remain in his love. I have told you this so that my joy may be in you, and that your joy may be complete. Amen. थैंक यू बेटा, गॉड ब्लेस यू। हम खुदा की हम करते हुए एक खूबसूरत गीत जो है खुदा के हुजूर पेश करेंगे। आई लिस्ट रूम केरब आए अहद के संदूक
تو ہزاروں ہزار میں لوٹ گیا. گیت نمبر 201 ہے. 201. لشکروں کے رب آیا ہے کہ ثبوت تو ہزاروں ہزار میں لوٹ گیا. تجھ سے کینہ رکھنے والے پناہ گردہ ہوں، تیرے سب دشمن شرمندہ ہوں. آپ اس گیت کو کوائر کے ساتھ مل کر گا سکتے ہیں اور تعلیم سے خداوند کی ہم کریں. گیت نمبر 201 ہے. 201. گیت نمبر 201. لشکروں کے رب ہے کہ ثبوت، لشکروں کے رب ہے کہ ثبوت. تو ہزاروں ہزار میں لوٹ گیا، لوٹ گیا. تو ہزاروں ہزار میں لوٹ گیا، لوٹ گیا.
कलाम में से सुनते हैं। मुकद्दस यशायाह नबी का सहीफा, उसका 5वां पहली 7 आयत। Isaiah chapter 5 1 to 7। यशायाह नबी का सहीफा, उसका 5वां पहली 7 आयत खुदा के कलाम में से सुनेंगे और ये हमारे लिए एल्डर रशीद साहब तिलावत करेंगे। यशायाह नबी का सहीफा, उसका 5वां, उसकी पहली 7 आयत। आए हम खुदा के मुकद्दस कलाम में से देखें यशायाह नबी की किताब, उसका 5 बाब, उसकी पहली 11 आयत। अब मैं अपने महबूब के लिए अपने महबूब का एक गीत उसके पाकिस्तान की बाबत गाऊंगा। मेरे महबूब का पाकिस्तान एक ज़रख़ीज़ पहाड़ पर था और उसने उसे खोदा और उससे पत्थर निकाल फेंके और अच्छी से अच्छी ताकें उसमें लगाई और उसमें बुरुज बनाया और एक कोलू भी उसमें तराशा और इंतजार किया कि उसमें अच्छे अंगूर लगे, लेकिन उसमें जंगली अंगूर लगे। अब यरूशलेम के बाशिंदों और यहूदा के लोगों, मेरे और पाकिस्तान में तुम ही इंसाफ करो कि मैं अपने पाकिस्तान के लिए और क्या कर सकता था जो मैंने ना किया, और अब जो मैंने अच्छे अंगूरों की उम्मीद की तो इसमें जंगली अंगूर क्यों लगे। मैं तुमको बताता हूँ कि अब मैं अपने पाकिस्तान से क्या करूँगा। मैं उसकी बाढ़ गिरा दूंगा और वो चरागाह होगा, उसका अहाता तोड़ डालूंगा और वो पामाल किया जाएगा और मैं उसे बिल्कुल वीरान कर दूंगा। वो ना छांटा जाएगा ना निराया जाएगा, उसमें ऊंट कटारे और कांटे उगेंगे और मैं बादलों को हुक्म करूंगा कि उस पर मींह ना बरसाए। सो रब्बुल अफ़वाज का पाकिस्तान बनी इसराइल का घराना है और बनी यहूदा उसका खुशनुमा पौधा है। उसने इंसाफ का इंतजार किया पर खून रेजी देखी, वो दाऊद का मुंतज़िर रहा पर फरियाद सुनी। खुदा के पाक और जिंदा कलाम के पढ़े सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। हम अपने आप को पाक कलाम सुनने के लिए तैयार करते हुए हम गीत गाएंगे। यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। गीत नंबर 309। खुदा का शुक्र करें, पाक कलाम में कुदरत और ताकत है, तो जिंदगियों को बदलता है। गीत नंबर 309। यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। गीत नंबर 309। Amen.
نام میں یہ قدرت ہے، اس کے کلام میں یہ قدرت ہے، اس کا کلام زندگیوں کو بدلتا ہے۔ آئیے ہم دعا کریں اور خدا کی شکرگزاری کریں اس کے زندہ پاک کلام کے لیے۔ پیار سے بھرے ہوئے خدا تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ جب تو کلام کرتا ہے زندگیاں بدلتی ہیں، لنگڑے چلتے ہیں، مردے جی اٹھتے ہیں۔ خدا ہم تیرے زندگی بخش کلام کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ خدا ہم تیری شکرگزاری کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں یتیم اور تنہا نہیں چھوڑا، بلکہ ہمیں ایک مددگار بخشا ہے۔ ہم تیرے روح القدس کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ خدا ہم منت کرتے ہیں کہ میں اپنے پاک سے معمول کر، تاکہ ہم تیرے کلام کے گہرے بھیدوں کو جان سکیں۔ اپنے لوگوں کو خدا ان کو بڑی برکت دینا، اس پورے ماحول کو اپنے قبضہ میں دے۔ یسوع کے زندہ مبارک کو بابرکت کرتا ہوں۔ آج کا جو ہمارا مضمون ہے وہ ہے قائم رہنا اور پھلدار ہونا، abiding and producing fruit، قائم رہنا اور پھلدار ہونا۔ دونوں ہی ایسے فعل ہیں جو جاری ہیں۔ قائم رہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے یسوع کو قبول کر لیا، that's it۔ We need to continue grow into his likeness، خداوند میں بڑھنا اور ترقی کرنا، قائم رہنا، پھل لانا، پھلدار ہونا، ایک فعل حال جاری ہے۔ جیسے ایک درخت جو ہے وہ ایک بار پھل لاتا ہے، پھر دوسری بار وہ تیار ہوتا ہے، پھر پھل لاتا ہے، ہر سیزن میں وہ پھل لاتا ہے۔ اسی طور سے ہمیں پھل لانا ہے، قائم رہنا ہے۔ بہت ہی خوبصورت آیات جو ہم نے ابھی خداوند کے پاک کلام میں سے تلاوت کی۔ اس چیپٹر میں، جان چیپٹر 15 میں مختلف طرح کے تعلق جو ہیں وہ بتائے گئے ہیں۔ 4 تعلق ہیں اس میں، اور آج ہم ایک پہ بات کریں گے۔ ڈالیاں، دوست، نوکر اور گواہ۔ تو میری ڈالیاں ہوں، اب سے میں تمہیں دوست کہوں گا، نوکر نہ کہوں گا، تم میرے گواہ ہو۔ کیا معنی ہے اس کے جب وہ کہتا ہے کہ تم میری ڈالیاں ہو؟ انگور کا حقیقی درخت میں ہوں اور میرا باپ باغبان ہے۔ ہمیں تھوڑا سا اس کے پس منظر میں جانا ہوگا کہ خدا یسوع مسیح نے یہ الفاظ کیوں کہے۔ اگر ہم اس دور کو دیکھیں تو کہ آج بھی جو یہودی ہیں وہ اپنی جو نسل ہے اس پر بڑا وہ گھمنڈ کرتے ہیں، اور دور میں بھی وہ یہ کہتے تھے کہ جی ہم ابراہیم کی نسل میں سے ہیں۔ نو ڈاؤٹ جنریشنل جو ایک پرائڈ تھا ان کے اندر پایا جاتا تھا، اور وہ اس بات پر بڑا فخر کرتے تھے کہ ان کے جو آبا اجداد ہیں وہ ابراہیم، یعقوب اور اسحاق، بڑا فخر کرتے تھے، اور جب وہ دعا بھی مانگتے تھے تو یہ الفاظ وہ دہراتے تھے۔ خدا یسوع مسیح نے ان کے اس تصور کو درست طریقے سے بیان کیا۔ خداوند نے انہیں یہ سکھایا کہ جو ایک نسل ہے اگر آپ اس پہ گھمنڈ کرتے ہیں، so there is no salvation in that sort of the generational link۔ نجات یسوع پر ایمان رکھنے کے وسیلے سے ہے، خداوند کو اپنا شخصی نجات دہندہ ماننے کے وسیلے سے ہے، not in the Jewish bloodline, but faith on Jesus Christ is very very important۔ نجات یسوع کے خون میں ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے اس حقیقت کو یہاں پر بیان کیا۔ ہماری جو ایکسٹرنل جو کوالیفیکیشن ہے، جو ہمارا ورلڈلی اسٹیٹس ہے، نجات اس میں نہیں ہے۔ سالویشن ود دا ریلیشن شپ
और विद अबाइडिंग क्राइस्ट, खुदावन में कायम रहने में है, उसके साथ जुड़े रहने में है। नजात जो है वो इस बात में पाई जाती है। इसलिए हमें इस बात के लिए खुदावन का शुक्र अदा करना चाहिए कि खुदावन ने हमें ये बातें सिखाई हैं। दूसरी जो अहम बात है वो है प्रॉस्पेरिटी की। हम सब जिंदगी में कामयाबी चाहते हैं। नोबडी लाइक कि भी मैं नाकाम हूं। वी ऑल वांटेड टू बिकम सक्सेसफुल। वी आर आफ्टर द प्रॉस्पेरिटी। हम जिंदगी में कामरानी चाहते हैं, फ्रूटफुल होना चाहते हैं। दैट इज द ह्यूमन डिजायर। बट द सीक्रेट ऑफ प्रॉस्पेरिटी इज विद द अबाइडिंग इन क्राइस्ट। जो डाली मुझ में कायम रहती है वही बहुत सा फल लाती है। मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते। इस खूबसूरत विरद में एक और बात जो पिनहा है, जो पोशीदा है, वो है रिलेशनशिप। और हमें आज इस बात को भी देखना है कि खुदावंद यीशु मसीह ने यहां पर ये बताया कि मेरा बाप बागबान है। हमें खुदावंद की जो क्वालिटी है उसको भी ज़हन में रखना है कि बागबान कौन है, उसके कैरेक्टरिस्टिक क्या है। वो संभालता है, वो प्रोड्यूस करता है, वो मुहैया करता है। जो कामरानी है, जो बरकत है, जो प्रॉस्पेरिटी है, वो खुदावंद की तरफ से है। मेरे साथ खुदावंद के पाक कलाम को देखिए। ज़बूर नवीस इस बात को कितनी खूबसूरती के साथ इस बात को बयान करता है। ज़बूर 128 हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखेंगे और उसका हम सीक्रेट भी देखेंगे कि व्हाट इज द सीक्रेट ऑफ प्रॉस्पेरिटी। मुबारक के हर एक जो खुदावंद से डरता उसकी राहों पर चलता है। तो अपने हाथों की कमाई खाएगा, तुम मुबारक और सादतमंद होगा। तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मानद होगी और तेरी औलाद तेरे दस्तरखान पर जैतून के पौधों की मानद। देखो ऐसी बरकत उसी आदमी को मिलेगी जो खुदावंद से डरता है। खुदावंद सहीन में से तुझको बरकत दे और तू उम्र भर यरूशलेम की भलाई देखे, बल्कि अपने बच्चों के बच्चे देखे इसराइल की सलामती। बनी इसराइल में या मुल्क फलस्तीन में जो पाकिस्तान है या जैतून जो है, ये एक बड़ा अच्छा एक मैं समझूं कि एक प्रॉस्पेरिटी का एक सिंबल था। जैसे कि हमारे पंजाब में, बरसीर पाक हिंद में जिसकी ज्यादा फसल होती है, गंदम जिसके ज्यादा होती है, जिसकी जमीन ज्यादा होती है, उसको चौधरी माना जाता है, उसको लॉर्ड कहा जाता है, चौधरी कहा जाता है। इसी तरह बनी इसराइल में जिनके पास अंगूर ज्यादा मकदार में होता था, जैतून ज्यादा होता था, दैट वाज अ सिंबल ऑफ प्रॉस्पेरिटी, लॉर्डशिप। वो मिकोरियस होते थे, वो मुबारक होते थे। और खुदावंद कहता है कि मेरा बाप जो है वो बागबान है। ऑनरशिप जो है वो खुदावंद की है। ईच एंड एवरी ब्लेसिंग बिलोंग्स टू गॉड। हर एक चीज जो है उसका ताल्लुक जो है वो खुदावंद के साथ। अगर आप ज़बूर 127 को देखें तो वहां पर भी ज़बूर ने इस बात को बयान करता है कि जो प्रॉस्पेरिटी है, जो प्रोटेक्शन है, वो खुदावंद की तरफ से है। वही हमारी हिफाजत निगहबानी करता है, वही पेट का फल जो है हमें देता है, वही हमारी हिफाजत निगहबानी करता है। और यहां पर हम देखते हैं कि प्रोड्यूस करने वाला जो है, जो फल लाने वाला है, वो खुदावंद है। क्योंकि पहले खत में पौलुस अपनी खिदमत के हवाले से ये बयान करता है कि किसी ने पौधा लगाया, किसी ने पानी दिया, किसी ने आबियारी की। जो कहता है कि ना तो लगाने वाला कोई चीज है, ना उसको आबियारी करने वाला, बल्कि वो जो के फल लगाता है। और बनी इसराइल में इस बात को हम देखते हैं कि उस बात को जानते थे। और ईसाई नबी के सहीफा में उसके 5वें बाब को, जिसको भी हमने कलाम किया है, मैं चाहूंगा कि दोबारा हम उस पाकिस्तान के गीत को अपने सामने रखें
اور عیسائی اس بات کو بیان کرتا ہے کہ اب میں اپنے محبوب کے لیے اپنے محبوب کا ایک گیت اس کے پاکستان کی بابت گاؤں گا. اس کے پاکستان کی بابت ون یارڈ بلانگس ٹو گاڈ. اس کے پاکستان, میرے محبوب کا پاکستان ایک زرخیز پہاڑ پر تھا. از ٹاکنگ اباؤٹ جیروشلم. میرے محبوب کا پاکستان. وہ یہ نہیں کہتا کہ میرا پاکستان. خداوند یسوع مسیح بھی یہاں پر سینس آف بلونگنگ جو ہے اس کو ظاہر کرتے ہیں کہ باغبان جو ہے وہ میرا باپ ہے, میرا باپ باغبان ہے. اور یہاں پر یہ صاحب اس بات کو بیان کرتا ہے کہ میرے محبوب کا پاکستان ایک زرخیز پہاڑ پر تھا, اور اس سے کھودا, اس سے پتھر نکال پھینکے اور اچھی اچھی چیزیں, اچھی تاکہ اس میں لگائیں اور اس میں برج بنایا اور ایک کولو بھی اس میں تراشا, انتظار کیا کہ اس میں اچھے انگور لگیں, لیکن اس میں جنگلی انگور لگے. یہی بات خدا یسوع مسیح جو ہے وہ بیان کرنا چاہ رہے تھے, بنی اسرائیل کو بتانا چاہ رہے تھے کہ ٹرو وائن کون ہے, اچھی انگور کی بیل کون ہے انگور کا حقیقی درخت. ہم یہاں پر اس بات کو بیان کرنا چاہتے ہیں. وہ انگور کا حقیقی درخت ہے. ہی از اے ٹرو وائن, اور اس کا باپ جو ہے وہ باغبان ہے. وہی حفاظت کرتا ہے, وہی کاٹ چھانٹ کرتا ہے. ہم کاٹ چھانٹ کے عمل کو کچھ اچھا نہیں سمجھتے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بڑا تکلیف دہ کام ہے, لیکن عزیزو خداوند یہ چاہتا ہے کہ ہماری کاٹ چھانٹ ہو. خداوند ہمیں تنبیہ کرتا ہے, اور خداوند اس لیے کاٹ چھانٹ کرتا ہے تاکہ ہم اور زیادہ پھل لائیں. اور کاٹ چھانٹ کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ وہاں پر جو ڈالیاں سوکھ چکی ہوتی ہیں وہ اس میں رکاوٹ پیدا نہ کریں, نورشمنٹ میں, پھل میں رکاوٹ پیدا نہ کریں. خداوند ان کو چھانٹ دیتا ہے, ان کو الگ کر دیتا ہے. ہمارا جو کنیکشن ہے, ہمارا جو تعلق ہے قائم رہنے والا, اس کے ساتھ بنے رہنے والا, اس کے ساتھ مضبوط رہنے کا بھید جو ہے اس کے ساتھ جڑے رہنے میں ہے. ابھی ہم پھل لا سکتے ہیں. اس نے کہا کہ مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ نہیں کر سکتے. ہمیں پھلدار ہونے کے لیے, پراسپیرٹی کے لیے, فروٹفل ہونے کے لیے, پروڈکٹیو ہونے کے لیے ہمارا کنیکشن جو ہے وہ خداوند کے ساتھ ہونا چاہیے. بہت دفعہ ہم جو ہے ڈبل کنیکشن رکھتے ہیں. ایک دفعہ لیمبت کانفرنس ہو رہی تھی, اور اس میں ایک جو افریقہ کے جو بشپ تھے وہ آئے ہوئے تھے, اور انہوں نے کہا کہ جو چرچ آف انگلینڈ کا جو حال ہے وہ ایسے ہی ہے. کہتے ہیں کہ ہمارے افریقہ میں ایک خاتون تھی, تو وہ آئیڈل ورشپ بھی کرتی تھی, میجک بھی کرتی تھی, اور بت پرستی کرتی تھی, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ چرچ بھی جاتی تھی. تو کسی نے ان سے پوچھا کہ آپ یہ کیا کرتے ہو؟ آپ خدا کے گھر میں بھی جاتے ہو اور آپ یہ بت پرستی بھی کر رہے ہو, تو یہ دو جگہ آپ نے جو کنیکشن رکھا ہوا ہے اس کا کیا مطلب ہے؟ اٹس ناٹ ویری ہیلدی. تو اس خاتون نے جواب دیا کہ میں نے دونوں طرف تعلقات جو ہے وہ درست رکھے ہوئے ہیں, کوئی پتہ نہیں کہاں جانا پڑ جائے, شاید شیطان کی طرف جانا پڑ جائے یا خدا کی طرف. یہی ہمارا ایٹیٹیوڈ ہے. ہم نے کنیکشن جو ہے وہ دونوں طرف لگا کے رکھے ہوئے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ بہت دفعہ اب دیکھیں کہ جو ہمارے پنجاب میں لوگ جاتے ہیں قبروں میں بھی جاتے ہیں, وہاں پر چڑھاوے بھی جاتے ہیں, بابا جی کو بھی خوش کرتے ہیں, اور چرچ بھی آتے ہیں, وہاں پر آ کے ہلیلویا بولو یسوع زندہ ہو گیا, تالیاں بھی جاتے ہیں. تو یہ دوگلا پن جو ہے یہ خدا کو پسند نہیں ہے. جو ڈالی پھل نہیں لاتی اسے وہ کاٹ ڈالتا ہے, اور خداوند نہیں چاہتا کہ دوسری ڈالیاں جو ہیں وہ متاثر ہوں. سو دیر از اے ڈینجر. اگر آپ پھلدار نہیں ہیں, اگر آپ فروٹفل نہیں ہیں, اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کہیں گے وہ کون سے پھل ہیں, پھل کی بات کرے جا رہے ہیں. پالوس رسول غلطیوں کے خط کے 6 باب میں بڑی خوبصورت اس کی جو ہے وہ تفصیل بیان کرتا ہے کہ پھل جو ہے وہ کون سے ہونے چاہیے. میرے ساتھ خدا کے پاک کلام کو دیکھیے, غلطیوں کے نام پالوس رسول کا خط, اور یہاں پر آپ اس بات کو دیکھ سکتے ہیں. پوری ایک ترتیب ہے روح کے پھل جو ہیں, اور میں اس پہ بات کرنا چاہوں گا کہ کیسے ہم ان پھلوں کو پروڈیوس کر سکتے ہیں.
तो उसका 5 बाब उसकी 22 आयत। मगर रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म, परहेजगारी है। ऐसे कामों की कोई शरीयत मुखालिफ नहीं है। ये रूह के फल हैं जो हमने प्रोड्यूस करने हैं। और ये बात याद रखें कि हम अपनी कोशिश से, अपनी रिचुअल से, अपनी जो रास्तबाजी है, राइचसनेस से हम इन फ्रूट्स को प्रोड्यूस नहीं कर सकते। ये रूह के फल हैं। और इसलिए खुदा ने कहा कि मुझसे जुदा कर तुम कुछ नहीं कर सकते। विदाउट मी यू कैन नॉट प्रोड्यूस दीज फ्रूट्स। खुदा के बगैर, उसके बगैर हम ये तमाम जो फल हैं इनको हम ज़ाहिर नहीं कर सकते, प्रोड्यूस नहीं कर सकते। इसलिए कांट छांट को भी कभी बुरा ना समझें। वो जो थाला खोदता है, लुका के अंजीली बयान में हम इस बात को देखते हैं, शख्स ने जो है वो बाग लगाया और उसमें उसने दरख्त लगाया और उसमें फल ढूंढने आता था, उसे फल नहीं मिलता था। तो बागबान ने कहा कि इसको काट डाल दे। कहा कि थोड़ा सब्र कर लो, मैं इसके लिए थाला खोदूंगा, इसकी आबियारी करूंगा, अगर आगे को फला तो ठीक है, वरना काट डालना। बागबान जो है वो फल ढूंढता है, मालिक जो है वो फल ढूंढता है। खुदा यीशु मसीह इंटरसीड करते हैं, तो अमल करते हैं। वो किसी की हलाकत नहीं चाहता, वो ही नहीं चाहता क्योंकि डाली काट दी जाए, वो चाहता कि हम फल लाएं। खुदा तो अमल करता है, उसकी तो अमल को निजात समझे। खुदा के इस वादे के लिए उसका शुक्र अदा करते हैं। और इस बात के लिए भी मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूं क्योंकि ये जो दावा है खुदा यीशु मसीह का, जो भी हमने लुका के इंजीली बयान में देखा है कि मैं अंगूर का हकीकी दरख्त हूं। ही इज अ जेन्युइन, वो हकीकी दरख्त है। बड़ा खूबसूरत जो लफ्ज यहां पर इस्तेमाल हुआ है यूनानी जुबान का, उस लफ्ज का मतलब है ट्रू, जेन्युइन, ऐसी जिसमें हकीकत पाई जाती है और वो ऐसा फल है, वैसी डाली है जो हकीकी है। अंगूर का हकीकी दरख्त जेन्युइन है, असली है। हम जब एवेंजलिज्म करते थे तो कुछ तरीका होता है किसी को अपने जानब अट्रैक्ट करने के लिए। तो एक बार हम एवेंजलिज्म कर रहे थे तो मैंने जाकर तो जो फ्रूट वाला था उससे पूछा कि जनाब ये अंगूर कैसे है, हकीकी है? तो उसे मेरी तरफ देखा, कहता जी नहीं जी प्लास्टिक है। तो थोड़ा सा गुस्से में आ गया। तो मैंने उसे कहा कि यार आप नाराज ना हो, मैं आपको हकीकी अंगूर के बारे में बताना चाहता हूँ। कहता जी वो कड़े बाग में लगा जी। मैंने कहा जी आप हजरत ईसा को जानते हैं? क्या हाँ जी जानना हूँ। तो मैंने कहा जी उसने ये कहा कि अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ। तो कहता जी उसे फिर मेरे साथ गुफ्तगू शुरू कर दी खुदा यीशु मसीह के बारे में। तो देयर आर फेक जो फ्रूट्स हैं बहुत दफा आपने देखा होगा कि वो इतने वो जेन्युइन लगते हैं कि जब वो डाइनिंग टेबल पर पड़े हों या घर में पड़े हों, तो अगर वो किसी पिक्चर में आप देखें या फिल्म में देखें या वैसे आप एकदम से दाखिल हों तो प्लास्टिक इतने वो सोफिस्टिकेटेड किस्म के वो होते हैं कि आप देख के कहते हो कि यार ये तो असली फल लग रहा है। ऐसे भी हैं जो बज़ाहिर आपको फलदार नजर आते हैं लेकिन वो जेन्युइन नहीं है। खुदा यीशु मसीह जो है वो हकीकी अंगूर का दरख्त है, जेन्युइन है, फेक नहीं है, ट्रू है। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं उसकी इस हकीकत के लिए। और खुदावन जो है वो वैल्यूएबल, कीमती फल जो है वो हमारे अंदर ढूंढना चाहता है, जेन्युइन फल जो है वो देखना चाहता है। जब आप फल लेने जाते हैं तो आप देखते हैं कि कौन सा अच्छा फल होगा। कल हम तरबूज खा रहे थे और वो पाकिस्तानी जो बड़ा ही खूबसूरत और बड़े मीठा था, तो मैं कहता यार इसका तो जो टेस्ट है वो पाकिस्तानी को गुजर लगता है। तो जो आपको टेस्ट में अच्छा लगे, जिसकी क्वालिटी हो, आप वो फल लेना चाहते हैं। बाजार में मुख्तलिफ तरह के फल होते हैं बट यू आर लुकिंग फॉर द क्वालिटी फ्रूट। अजीजों, इसलिए खुदावन भी चाहता है, वो काट छांट करता है, प्रूनिंग करता है, वाटरिंग करता है, ताकि हम एक अच्छे फल जो है वो प्रोड्यूस कर सकें, जिनको देखकर लोग ये कह सकें कि ये खुदावन के फल हैं, ये खुदावन ने इनको बरकत दी है।
اس لیے ہمیں خداوند کا شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ ہم اچھے پھل پیدا کریں، اور اس کا سیکرٹ جو ہے وہ یہی ہے، اس کے ساتھ جڑے رہنے میں ہے۔ جس کہ میں نے بتایا کہ یہ بڑا ہی خوبصورت جو لفظ ہے، اور میں ضرور اس کو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا، ایلتھینیوس جو ہوتا تھا کوالٹی کے لیے استعمال ہوتا تھا، جینوینس کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ دیکھیں نا کہ جیسے یہ کپ ہے، ٹھیک ہے، یہ نیا نہیں ہے، ایک کپ آپ نیا لے کر آتے ہیں، بالکل نیونیس۔ خداوند ایسے پھل دیکھتا ہے، نئے پھل، ایلتھینس، جینوین، پیور۔ خداوند ایسے پھل ہمارے اندر دیکھنا چاہتا ہے۔ کیا آپ ایسے پھل پیدا کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ ایسے جینوین ہونا چاہتے ہیں؟ عزیزو، جیسے کہ میں نے کہا کہ ہم اپنی کوشش سے، اپنی محنت سے، اپنی مذہبی جو ہماری جو ریچولز ہیں، جو پریکٹسز ہیں، عمل ہیں، ان سے ہم ایسے پھل پیدا نہیں کر سکتے۔ ایمان، فیتھ از ویری ویری امپورٹنٹ۔ خداوند پر ایمان رکھنے سے ہم جو پھل پیدا کر سکتے ہیں، جو ہمارے نیک اعمال ہیں، وہ ہمارے ایمان کا نتیجہ ہے۔ راست باز ایمان سے زندہ رہے گا۔ مارٹن لوتھر نے، جو کہ ایک کیتھولک راہب تھے، پریسٹ تھے، انہوں نے بڑے عرصے کے بعد اس راز کو جانا، کیونکہ جو لوگ ایمان پر نہیں بلکہ ایمان پر تکیہ کرتے ہیں، وہ خود سے رائچس بننا چاہتے ہیں، خود سے پھل پیدا کرنا چاہتے ہیں، لوگوں کے درمیان اپنے پھل جو ہیں وہ ظاہر کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ پھل جینوین نہیں ہوتے، وہ قائم رہنے والے نہیں ہوتے، ان میں ٹیسٹ نہیں ہوتا۔ لیکن جو خداوند پر ایمان رکھتے ہیں، جو اس پر بھروسہ رکھتے ہیں، جو اس کے ساتھ جڑے رہتے ہیں، they can produce the genuine fruits، وہ اچھے پھل پیدا کر سکتے ہیں۔ عزیزو، آئیے آج خداوند سے دعا کریں، خداوند کا شکر کریں کہ خداوند تو انگور کا حقیقی درخت ہے، ہمارا باپ باغبان ہے۔ ہم اس بات کے لیے خداوند کا شکر کریں کہ جو ڈالی اس میں قائم رہتی ہے وہی بہت سا پھل لاتی ہے۔ اور عزیزو، خداوند سے درخواست کریں کہ خداوند ہماری زندگیوں کو پھلدار بنائے، کہیں ہم بے پھل نہ رہ جائیں، کہیں ہم کاٹ ڈالے نہ جائیں۔ اور یہ بھی بات دیکھیں خداوند کے پاک کلام میں، اگر کوئی مجھ میں قائم نہ رہے تو ڈالی کی طرح پھینک دیا جاتا اور سوکھ جاتا ہے، اور لوگ انہیں جمع کر کے آگ میں جھونک دیتے ہیں اور وہ جل جاتی ہے، وہ جل جاتی ہے۔ استعمال تو ان کا بھی ہوتا ہے لیکن وہ جل جاتی ہے، ایندھن کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ کہیں آپ اور میں اس جہنم کے ایندھن کے لیے استعمال نہ ہوں۔ There's a danger, there's a warning, but apart from that warning and danger, there's a reward۔ جو مجھ میں قائم رہتا ہے وہ بہت سا پھل لاتا ہے، there is no such limit، بہت سا پھل لاتا ہے۔ اور کسی بھی باغبان کے لیے، جن کو گارڈننگ کا شوق ہے، وہ یہ جانتے ہیں کہ اگر کوئی درخت زیادہ پھل لاتا ہے تو خوشی ہوتی ہے۔ سو دیر از اے جوائے، خداوند کے لیے بھی خوشی ہوتی ہے، اس باغبان کے لیے خوشی ہوتی ہے جب ہم زیادہ پھل لاتے ہیں۔ خداوند چاہتا ہے کہ ہماری زندگیاں پھلدار ہوں، ایوری ڈے، آل دا ٹائم، وی وانٹڈ دیٹ فروٹ۔ وہ پھل دیکھنا چاہتا ہے ہماری زندگی میں، وہ چاہتا ہے کہ ہم پراسپرس ہوں، اور یہ خداوند کی بڑی برکت ہے۔ پراسپیرٹی خداوند کی طرف سے ہے، خداوند میں قائم رہنے سے ہے۔ عزیزو، خداوند سے درخواست کریں کہ خداوند ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم اس کے ساتھ جڑے رہیں، ابائڈ ان کرائسٹ، خداوند میں جڑے رہیں۔ خداوند آپ کو برکت بخشے، آمین۔ آئیے دعا مانگیں اور خداوند کی شکرگزاری کریں خداوند کے اس زندہ پاک کلام کے لیے، کہ خداوند یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے میں قائم رہیں، اس میں جڑے رہیں، اور خداوند ہمیں برکت دے۔ آئیے ہم دعا کریں، اور ایلڈر پرشانت بینٹ صاحب دعا میں رہنمائی فرمائیں گے۔ آئیے ہم دعا مانگیں۔ ہاللویہ،
हालेलुया बाप तेरा शुक्र हो तेरे नाम की तारीफ तेरी प्रस्तुति हो क्योंकि तू ही हमारा सच्चा खुदा है बाप तू खुदाओं का खुदा है तू बादशाहों का बादशाह है तो कुल जहान का खालिक और मालिक है बाप तेरा शुक्र हर एक चीज तेरे इख्तियार में है हालेलुया बाप तेरा खास तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ तेरे बंदे के लिए जिसके वसीले से बाप तुमने आज का कलाम हम तक पहुंचाया है अपने बंदे को बड़ी बरकत दिया और इस कलाम के वसीले से बाप जितने यहाँ पे मौजूद है बाप एक एक को छू है बाप ताकि ये कलाम हमारी जिंदगी में जड़ पकड़े और बहुत सा फल लेके आए बाप हम जहाँ कहीं भी जाए बाप हम बाप ना सिर्फ बातों से बल्कि अपने एक्शन से तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे हम जहाँ भी जाए लोग हमें जब देखें कहें कि हम तेरे बेटे तेरी बेटियां हैं बाप Yes, Father, fill us with your Spirit, Father. Fill us with your Holy Spirit. बाप ताकि हम जहाँ भी जाए बाप वो फल जो है बाप जो रूह के फल है बाप वो हम सब में नजर आए बाप ताकि हर कोई तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे बाप हम तेरे नाम की गवाही देने वाले हो बाप हम तेरे नाम की मुनादी करने वाले हो बाप हम हर एक से प्यार और मोहब्बत करने वाले हो सुलह सलामती करने वाले हो बाप यस फादर ताकि बाप तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए बाप तेरा शुक्र एक एक को बड़ी बरकत दी है बाप और हर एक को ये तौफीक बख्शे बाप कि हर कोई उठते बैठते जागते सोते चलते फिरते हर वक्त हर जगह बाप तेरी मदद सराई करे तेरी शुक्रगुजारी करे बाप क्योंकि तू ही शुक्र और इज्जत के लायक खुदा है बाप तेरा शुक्र है बाप तेरा शुक्र एक एक को बड़ी बरकत दे बाकी की तमाम इबादत में तुम्हारे साथ नहीं है बाप मांगता हूँ यीशु मसीह के परिणाम में आमीन। खुदा आपको बरकत बख्शे। हम खुदाम की तारीफ करेंगे और हम ज़बूर गाएंगे रहेगा नाम सदा की कर मसीहा। और मैं भी सबसे ट्रेडिशनल ये ज़बूर जो है हदीर के लिए होता है वो गाते हैं। मैं तो ऐसे समझता हूँ कि ज़बूर जो है ये इसको सिर्फ इसी बात के लिए नहीं रखना चाहिए लेकिन खैर ये फरमाइश थी किसी की कि जी भाई साहब ये ज़बूर आप गाएँ आज तो मैं गा रहा हूँ और आप अपने हदिया जार जो है वो खुदाम के अलग रख सकते हैं। अभी बहुत सारे बहन भाई ने बताया कि उन्होंने अपनी ऑफरिंग जो है वो अलग से रखी हुई है खुदाम के घर के लिए तो आप उसको कर सकते हैं या आप उसको सुबह साहब को आप कर सकते हैं मतलब करके आप मिल सकते हैं और आप अपने हदिया जार जो है वो खुदाम के घर के लिए उसके जलाल के लिए आप पेश करें और जो चर्च का जो अकाउंट नंबर है उसको भी आप दे सकते हैं। मैंने अपने चर्च के ग्रुप में उसको शेयर किया हुआ है तो आप उसमें अपने हदिया जार जो है डाल सकते हैं। जहाँ तक लॉकडाउन की बात है आप देख रहे हैं कि उसमें नरमी की गई लेकिन उसके साथ साथ बहुत सारे चर्चेज जो हैं वो कोप नहीं कर पाए और जो हेल्थ एंड सेफ्टी के इशू हैं वो आज भी इसी तरीके से हैं तो हम अभी जो है वो चर्च सर्विस नहीं कर पा रहे लेकिन जो ऑनलाइन सर्विस हो रही है उसके लिए खुदा का शुक्र करते हैं। तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप ज़रूर अपने चर्च को सपोर्ट करें और जो इसके जो खर्चात हैं उनको ज़रूर अपने ध्यान में रखें। तो अपनी बल्कि खर्चात की मैं बात नहीं करना चाहता मैं चाहता हूँ कि इस बात को ये आपकी कमिटमेंट है शुक्रगुजारी है तो हम चर्च को क्या चलाएंगे ये तो खुदाम का घर है ये वो खुद ही इसको इसके सारे इंतजाम करता है लेकिन हमें अपनी कमिटमेंट को जो है वो पूरा करना चाहिए। हम खुदाम का शुक्र करते हैं तो उसने हमें हर तरह की नेमत और बरकतें बख्शी हैं। सो प्लीज़ आप ज़रूर अपने जो हदियाजात हैं वो खुदाम के घर के लिए अलग रखें ताकि खुदाम के नाम को इज्जत जलाल मिले। तो आइए हम ज़बूर गाएंगे रहेगा नाम सदा की कर मसीहा रहेगा जब तलक सूरज रहेगा। ज़बूर नंबर 72 ज़बूर 72 रहेगा
ہم خاص دعا جو ہے کریں گے. بچے اب جانتے ہیں کہ اس کورونا وائرس کی وجہ سے بڑی پرابلمس ہیں اور ویری کانشیس اباؤٹ دا چلڈرن. تو ہم جو عزیز کی بیٹیاں ان کے لیے آن لائن، میرا خیال ہے کہ ہمارے چرچ کی پہلی یہ آن لائن بلیسنگ ہونے لگی ہے. تو میں چاہوں گا کہ عدیل آپ بیٹی کو لے کر تو سامنے آئیں تاکہ ہم اس کے لیے خدا کی برکت چاہیں اور خدا کا شکر ادا کر سکیں. ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں جی. یہ زبردست نیو گفٹ ہے جی ہمارے چرچ کے لیے. ابھی نام آپ نے سوچا کہ نہیں؟ اچھا، یہ تو ایسے کام جو ہے وہ کوئی بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. کوئی بات نہیں ہے. تو وہ ایک چھوٹی سی میں جوک جو ہے وہ شیئر کرنا چاہوں گا. ریلیکس ہوں. وہ میاں بیوی میں جھگڑا ہو رہا تھا. تو ہسبینڈ کہہ رہا تھا کہ میں نے بیٹے کو ڈاکٹر بنانا ہے، بیوی کہہ رہی تھی میں نے انجینئر بنانا ہے. تو کافی بحث ویسا شروع ہو گیا. تو نیبر جو ہیں وہ آ گئے. تو انہوں نے کہا بھی کیوں لڑ رہے ہو، کیا مسئلہ ہے؟ تو انہوں نے کہا بھی بات یہ ہے کہ یہ کہہ رہی ہے کہ میں نے بیٹے کو انجینئر بنانا ہے، میں کہہ رہا ہوں ڈاکٹر بنانا ہے. تو اس نے کہا اس میں جھگڑے کی کون سی بات ہے، بچے کو بلا سے پوچھ لیتے ہیں. تو اس نے کہا جی وہ تو بھی ہوا نہیں ہے. اس نے کہا تو آپ کو یہ جھگڑا جو ہے وہ پہلے کر لینا چاہیے تھا. لیکن لمبی لسٹ ایک ہی نام رکھنا. آئیے ہم دعا کرتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہم جوتی کے لیے بھی دعا کریں گے. ان کی پریئر ریکویسٹ ہے، کینسر کی پیشنٹ ہے. ہم ان کے لیے دعا کریں گے اور ہم خدا کی شکر گزاری کریں گے آج کہ خدا نے یہ خوبصورت تحفہ جو ہے. ایک شعر جو ہے میں پروفیسر یوسف نیت صاحب کا دل بیٹی کے نام کرنا چاہتا ہوں، آپ دونوں کے بلکہ ہسبینڈ وائف کے. بڑا خوبصورت شعر ہے کہ باپ کی محبت میں تشنگی سی رہتی ہے. یعنی باپ کی محبت میں تشنگی سی رہتی ہے، پیاس رہتی ہے جس گھرانے میں بیٹیاں نہیں ہوتی. تو یہ خدا نے آپ کی پیاس جو ہے پوری کی ہے. خدا نے آپ کو برکت دے. میں پچھلے دن ایک پاسٹر صاحب ان کو میں کہہ رہا تھا، میں کہتا پاسٹر صاحب آپ جب بھی دعا کرتے ہو لوگوں کے لیے آپ کہتے ہو خدا نے آپ کو بیٹا دے اور یہ پاسٹر بنے گا. میں نے کہا آپ بیٹی کے لیے کیوں نہیں دعا کرتے؟ آپ یہ کھا کر خدا نے آپ کو اولاد دے، ہیلدی ہو، چاہے بیٹی ہو چاہے بیٹا ہو. تو یہ خداوند کی بہت بڑی بخشش ہے. تو یہ خداوند نے آپ کے گھر میں یہ بہت بڑی بلیسنگ دی ہے. ہم یہ جو دونوں بیٹیاں بھی ساتھ بیٹھی ہیں ان کے لیے بھی دعا کریں گے کہ خداوند کو برکت دے اور ننی جان کے لیے خداوند کی برکت چاہتے ہوئے آئیے ہم اپنے سر کو جھکائیں اور دعا مانگیں. ہاللیلویا، تھینک یو جیسس. ہم جہاں پر بھی ہیں اپنے ہاتھ بیٹی کی طرف بڑھائیں کیونکہ اس سے زیادہ خوبصورت گفٹ آپ جو سیڈ آف بلیسنگ ہے وہ آپ پاس کر سکتے ہیں. گاڈ از ایوری ویئر. خداوند ہر جگہ موجود ہے، اس کا شکر کریں. خداوند بزرگ پاک خدا تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ پیٹ کا پھل تیری طرف سے ہے. خداوند ہم اس بیٹی کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں، اس ننھی جان کے لیے، کیونکہ خداوند تو ہی اس کا خالق اور مالک ہے. خداوند اس کے پیرنٹس کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں اور اس بڑی بخشش کے لیے خداوند تیری شکر گزاری کرتے ہوئے دعا کرتے ہیں پیارا خداوند کہ تو اس کی حفاظت اور نگہبانی کرنا. جیسے جیسے یہ قد و کام میں بڑھے تیری پہچان تیری قربت میں بھی بڑھے اور ترقی کرے اور تیرا یسوع نام اس کی زندگی کے وسیلے سے عزت و جلال پائے. کہ پورے گھرانے کے لیے خدا میں تیری برکت چاہتا ہوں. خدا سٹی کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں خدا سے برکت دے، اس کے ہسبینڈ کو برکت دے. عدیل کے لیے ان کے اہلیہ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اس بچی کی پرورش کرنے کے لیے خدا تو نے بڑی ہمت و طاقت دے، عقل اور دانش عطا فرما اور خدا تیرا دانا ہاتھ ہمیشہ بیٹی پر رہے. اسی طور سے خدا میں دعا کرتا ہوں تمام بیماروں کے لیے جو کہ ہاسپٹل میں گھروں بیمار ہیں. خداوند میں جوتی کے لیے دعا کرتا ہوں خداوند کہ تجھے چھو اور اس کی ساری کینسر کی تکلیف تیرے یسوع نام میں جاتی رہے. خداوند اپنے بزرگوں کے لیے دعا کرتے ہیں جو کہ خداوند ہمارے سر کا تاج ہیں. خداوند ایم سی سنگھ کے لیے اور پھر خداوند دعا کرتا ہوں ڈیرک کے لیے کہ پھر خداوند ان کے ساتھ ہو، مسز برکت کے ساتھ ہو، حاجی مارتھا کے ساتھ ہو. وہ لوگ جو کہ آئسولیشن میں ہیں، اپنے گھروں میں اکیلے ہیں، خدا میں ان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں. خداوند کو ان سب کو بڑی برکت عطا فرما. اور آج خداوند ہم ان تمام لوگوں کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں جن کی برتھ ڈے ہے. خداوند میں دعا کرتا ہوں لیزا کے لیے اور پھر خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں مشائل کے لیے کہ پھر خداوند اس کے ساتھ ہو، مشائل کو برکت دے
اور اے پیارے خداوند میں التجا کرتا ہوں ان کے لیے اور میرین پیٹر کے لیے کہ خداوند کو ان کے ساتھ ہو جنہوں نے اپنی برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کیا، پھر خداوند جن کی ویڈنگ یونیورسٹیز ہیں خداوند ان کو برکت عطا فرما، ہماری کلیسیا کے ایک ایک خاندان کو جو تیرے نام سے کہلاتے ہیں خداوند ان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں۔ خداوند میں دعا کرتا ہوں اپنی بہنوں کے لیے، بھائیوں کے لیے، بزرگوں کے لیے کہ خداوند اس سب کے ساتھ ہو، ایک ایک نام کو خدا میں تیرے سامنے رکھتا ہوں، خداوند سب کو بڑی برکت دے۔ اور پھر خدا میں تیری شکرگزاری کرتا ہوں سہیل صاحب کے لیے، ان کی ساری کمٹمنٹ کے لیے، ایلڈر صاحبان کے لیے، خدا انہیں بڑی برکت دے۔ ہماری کلیسیا پر تیرا دانا ہاتھ ہو، اور عالمگیر کلیسیا کے لیے جہاں جہاں بھی تیرے لوگ ہیں خداوند اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، خداوند ان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں۔ پاکستان میں خداوند ہم دانش کے لیے دعا کرتے ہیں جس کی برتھ ڈے ہے، خداوند کو اسے برکت دے، اس کی خدمت کو برکت دے، نوجوان کو تو اپنی خدمت کے لیے تیار کر، خداوند کو سب کے ساتھ ہو۔ تیرے یسوع نام میں یہ دعا مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین۔ آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہوتی ہے۔ ہمارے روز روٹی آج بخش دے، جس اپنے قصوروं کو معاف کرتے ہیں تو مغفرت سے معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے، بلکہ برائی سے بچا، ان کے بادشاہ قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں، آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے، خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا، اور ہمارے خدا مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شرکت اب سے لے کر ہمیشہ تک اس بیٹی کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ کیونکہ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے، اور ٹائم آف فیلوشپ ہم وش کریں گے لویزا کو ہیپی برتھ ڈے، اور باقی بھی اگر کسی کی برتھ ڈے ہے جس نے چھپائی ہوئی ہے تو آپ